वली अल्लाह की दीनी मिली और इस्लाही खिदमत का तफसील से जायजा लीजिए। हजरत शाह वली अल्लाह जो है, इनका असल नाम कुतुबुद्दीन अहमद और कुनियत अबुल फयाज थी। आप 21 फरवरी 1703 को दिल्ली में पैदा हुए और आपके वालिद साहब का नाम अब्दुल रहीम था। वो बहुत बड़े एक आलिम दीन और सूफी बुजुर्ग भी थे। उन्होंने दिल्ली में मदरसा रहीमा कायम किया और आपने तालीम वहीं से हासिल की और 7 बरस की उम्र में कुरान पाक हिफ्ज़ किया। 11 साल की उम्र में आपने हदीस पर अबूर हासिल की। 17 साल की उम्र में आपके वालिद का इंतकाल हो गया। इसके बाद आपने मदरसा रहीमिया के अंदर ही दरस व तदरीस का जो है वो काम शुरू कर दिया। तो सबसे अहम काम उनका कुरान पाक का फ़ारसी तर्जुमा था। इल्मी मैदान के अंदर ये बहुत अहम कारनामा था। बड़े सगीर में इस्लामी हुकूमत तकरीबन 1000 साल तक रही, लेकिन कुरान पाक को किसी दूसरी ज़ुबान में मुंतकिल करने की सआदत सिर्फ हज़रत शाह वली अल्लाह को हासिल हुई। और आपको इस हकीकत का एहसास था कि मुसलमानों को दरपेश मिसाइल का हल सिर्फ कुरान पाक में है, मगर अवाम की अक्सरियत अरबी से नावाकिफ होने के बायस इसका मतलब समझने से कासिर है। लिहाजा आपने 1738 में फ़तह उर रहमान के नाम से कुरान पाक का फ़ारसी तर्जुमा किया। इस दौर में उलमा किसी और जुबान में कुरान के तर्जुमे के खिलाफ थे। उन्होंने तर्जुमा शाया होते ही आपके खिलाफ हंगामा दबा कर दिया, लेकिन आपने बड़े जुर्रत और फर्शनासी से इसी मसले पर काबू पा लिया। आपने आप यकीन रखते थे कि कुरान पाक जो है वो इसलिए नाजिल नहीं हुआ कि इसे रेशमी गुलाफ में लपेट कर ताक के ऊपर सजा दिया जाए, बल्कि और ना ही इसलिए नाजिल हुआ कि इसका मफहूम मानी समझे बगैर सिर्फ नाजला पढ़ लिया जाए। ठीक है। बाद से लोग आपकी इस मामला फहमी के कायल हो गए और लोगों ने तर्जुमा पढ़ना शुरू कर दिया। अदबी खिदमत की बात करें तो आपकी एक शोहरा आफाक जो है किताब हुज्जतुल बालिगा है। ठीक है। वैसे आपने 51 बुक्स जो है ना वो लिखी हैं डिफरेंट मौज़ूआत के ऊपर, माशरती इस्लाह और सियासियात के ऊपर। ठीक है। तो हुज्जतुल बालिगा के अंदर बहुत सारे मसाइल डिस्कस किए गए, जिसमें ज़कात इसलिए फ़र्ज़ हुई कि बुखल की बुराई को दूर किया जाए, गरीबों की ज़रूरतों को पूरा किया जाए। इस तरह कसास जो है शरीयत में इसलिए फ़र्ज़ किया गया है कि कत्ल और खून रेज़ी को रोके। जिहाद जो है फितना फ़साद को रोकने के लिए फ़र्ज़ किया गया था। और अल्लाह ताला कुरान में भी फरमाते हैं कि अहले अक़ल किसास में तुम्हारे लिए ज़िंदगी है। ठीक है। इल्म हदीस की तदरीस व इरशाद, हज़रत शाह वली अल्लाह हदीस के माहिर उस्ताद थे। आप मदरसा रहीमिया में हदीस पढ़ाया करते थे। मुगलिया दौर में इस्लामी मदारस के अंदर आपकी बहुत सारी कुतुब जो है ना वो पढ़ाई जाती थी, लेकिन कुरान और हदीस की तालीम का कोई खातिर ख्वाह इंतज़ाम नहीं था। और हज़रत शाह वली अल्लाह जो है वो बुनियादी तौर पर मुहद्दिस थे। तो आप हज़रत इमाम मालिक के बहुत बड़े मद्दाह थे। आप फरमाया करते थे कि रोए ज़मीन पर अल्लाह ताला की किताब के बाद सही तरीन किताब अल मुत्ता है। ठीक है। आपने मुत्ता की अरबी और फ़ारसी ज़ुबान में शरह लिखी, लेकिन शरह लिखी और इसका नाम अल मुस्वा और फ़ारसी शरह का नाम अल मुस्फ़ा। ये नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है। फ़िक़ही इख्तिलाफ़ात को दूर करने की कोशिश। हज़रत शाह वली अल्लाह के नज़दीक मुसलमानों की पस्ती और ज़वाल का एक अहम सबब ये था कि वो फ़ुरूई इख्तिलाफ़ात और फ़िरका बंदियों का शिकार हो चुके थे। लिहाजा आपने बड़ी दानिशमंदी और गहरे मुताले के बाद फ़िक़ा की बुनियादों पर से पर्दा उठाया। आपने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर एक रिसाला भी लिखा, अल इंसाफ़ फ़िल बयान अस्सबब अल इख्तिलाफ़। इसमें बहुत सारे फ़क़ी मिसाल जो थे उनको से पर्दा उठाया गया था। और आप फरमाया करते थे कि फ़िक़ा और इस्लामी कवानीन का ताल्लुक इनके सरचश्मों, इनके सोर्स यानी कुरान और सुन्नत से है। इज्तिहाद की ज़रूरत, इस्लाम पर अमल पैरा होकर इंसान एक मुहज़्ज़ब और कामयाब शहरी बन सकता है, लेकिन इस ज़माना में उलमा की अक्सरियत जो थी वो इस्लाम को मुतहर्रिक दीन के तौर पर तस्लीम करने को तैयार नहीं थी। इस्लाम को एज ए स्टैटिक रिलीजन लिया जाता था और उन्होंने इस्लाम को महज इबादत और रस्मात तक महदूद कर दिया था और तकलीद जामिद यानी अंधी तकलीद पर यकीन रखते थे। तो आपका कॉल है कि हमने बल्कि कुरान मजीद में एक आयत है, हमने अपने बाप दादों को एक तरीके पर पाया और हम उनके कदमों के निशानों की पैरवी करते हैं। यानी वो कुरान और सुन्नत की बजाय अपने आबा व अजदाद को जो है ना माना करते थे। तो हज़रत शाह वली अल्लाह ने इज्तिहाद की अहमियत और ज़रूरियात को उजागर किया और एक किताब भी लिखी इस मामले में। और आपने उलमा पर जोर दिया कि असर हाज़िर के मसाइल से अहदा बरा होने के लिए इनको इज्तिहाद करना चाहिए, क्योंकि इज्तिहाद का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता और अल्लाह ताला ने इज्तिहाद की इजाज़त दे रखी है। कुरान पाक में भी आता है कि अगर तुम नहीं जानते हो तो अहले ज़िक्र से पूछ लो। ये कुरान की एक आयत का रेफरेंस है। माशरती इस्लाहात की बात करें तो हिंदुओं के साथ मेल जोल और बाहमी इख्तलात के बायस मुसलमानों में बहुत सारी गैर इस्लामी रस्मात राइज हो चुकी थी और इनमें इस्लामी अकायद और नज़रियात की बजाय मुशरिकाना तौर तरीक़ों को अपनाया जा चुका था। इसमें दर्ज झैल हैं कुछ के हिंदू असरात के तहत मुसलमान जो है वो बेवा के निकाह सानी को मायूब समझते थे, अपने आप को बल्कि कब्र परस्ती और पीर परस्ती को बहुत ज़्यादा अच्छा समझते थे, जबकि शाह वली अल्लाह जो थे वो इनकी मजम्मत करते थे। और लोगों की हिदायत के लिए लोग जो थे वो तावीज़ गन्नों, झाड़ फूंक और तवहम परस्ती में मुब्तला थे। तो आप इनसे इज्तनाब करने की तलकीन करते थे।
شادی بیاہ کے اندر اسراف سے بچنے کی تلقین کی آپ نے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ غمی اور موت کے موقع پر بے جا رسومات، تیسرے چھٹے اور چہلم جیسی رسومات کی شدید مخالفت کی، اور 3 دن سے زیادہ سوگ کو خلاف شرع قرار دیا۔ آپ نے لوگوں کو رزق حلال کمانے کی تلقین فرمائی، آپ نے دولت کی غیر منصفانہ تقسیم کو ختم کرنے پر زور دیا، اور آپ نے معاشرے کو فرقہ پرستی اور گروہ بندی سے پاک کرنے کی بھی تلقین کی۔ اگر ہم پولیٹیکل ان کی خدمات دیکھیں تو آپ نے برصغیر میں اسلامی حکومت کے استحکام کے لیے بہت سے اصول و قوانین وضع کیے۔ آپ نے عمراء و حکمرانوں کو بحیثیت مسلمان ان کے فرائض سے آگاہ کیا، اور انہیں تلقین کی کہ اندرون ملک امن و امان قائم کرنے کے لیے فتنہ و فساد کو جڑ سے کاٹ پھینکنے کے لیے اقدامات کریں۔ زمین کا مالک ہے حقیقی اللہ تعالیٰ ہے، کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ خود کو مالک الملک یا ملک القوم جو ہے تصور کرے۔ سربراہ مملکت قومی خزانے سے اتنا وظیفہ لے جتنا کہ ایک عام شہری کی طرح زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ دولت کی غلط تقسیم اور حکومت کی طرف سے ناجائز ٹیکسوں کی بھرمار کو قوم کے لیے مہلک قرار دیا۔ جہاد کی تلقین، اورنگزیب کی جب وفات ہوئی تو مسلمانوں کا زوال شروع ہو گیا تھا، اور اس دور میں جہاد بالکل ناپید تھا۔ حضرت شاہ ولی اللہ کی جو ہے نا، انہوں نے جہاد کی اہمیت سے بخوبی آگاہ تھے، تو اس لیے آپ نے مسلمان حکمرانوں کو ہدایت کی وہ دشمنان دین کے خلاف ہر وقت چوکس رہیں، اور پوری قوم کو بھی دشمنوں کے خلاف جہاد کرنے کے لیے ہر وقت مستعد رہنا چاہیے۔ مسلمانوں کی سہل پرستی کے باعث جاٹ، سکھ، مرہٹے اور دوسرے غیر مسلم عناصر بڑی طاقت پکڑ چکے تھے، اور آپ کے نزدیک صرف جہاد کا راستہ ہی ان کو روک سکتا تھا۔ دو قومی نظریہ اور حضرت شاہ ولی اللہ دو قومی نظریے کے پرزور حامی تھے۔ آپ نے دو قومی نظریے کو بنیاد بنا کر مسلمانوں کو مضبوط علیحدہ قوم قرار دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ آپ نے مسلمانوں کو ہدایت فرمائی کہ وہ اسلامی تہذیب و تمدن، تاریخی روایات، اسلامی ثقافت اور اپنے ملی ورثے کو ترقی دیں، اپنی جداگانہ تشخص کو ہر حالت میں برقرار رکھیں، اور ہندوؤں کی مستعار کردہ غیر اسلامی رسموں کو ترک کر دیں۔ آپ نے اسلام کے ہندو مت میں جذب کرنے کی تمام کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ اقتصادی اصول کی بات کریں تو آپ نے جو ہے بہت ساری چیزیں حجت البالغہ کے اندر جو ہے نا وہ درج کی ہیں، جن میں سے کچھ قابل ذکر جو ہیں وہ میں ان پوائنٹس میں بتاؤں گا۔ دولت کی اصل بنیاد جو ہے وہ محنت ہے۔ مزدور اور کاشتکار جو ہے قوت کا سرچشمہ ہے، اور جو شخص ملک اور قوم کے لیے کام نہ کرے اس کا ملک کی دولت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ جوا اور عیاشی کے اڈے جو ہے ختم کیے جائیں، ان کی موجودگی میں تقسیم دولت کا صحیح نظام قائم نہیں ہو سکتا، اور جو معاشرہ محنت کی صحیح قیمت ادا نہ کرے، مزدوروں اور کاشتکاروں پر بھاری ٹیکس لگائے، وہ قوم کا دشمن ہے اور اسے ختم کرنا چاہیے۔ کام کے اوقات کار مقرر کیے جائے، مزدوروں کو اتنا وقت ضرور ملنا چاہیے کہ وہ اپنی اخلاقی اور روحانی اصلاح کی طرف توجہ دے سکے۔ وہ شاہانہ نظام زندگی جس میں دولت چند افراد یا چند خاندانوں میں محدود ہو کر رہ جائے، جلد از جلد ختم کر کے عوام کو مصیبت سے نجات دلائی جائے۔ مرہٹوں کے خاتمے کے اقدامات میں آپ نے جو ہے نا روہیل کھنڈ کے حکمران نجیب الدولہ اور افغانستان کے فرما روا احمد شاہ ابدالی کو خط لکھے، جس پر پانی پت کی جو تیسری جنگ ہوئی تھی اس میں احمد شاہ ابدالی نے مرہٹوں اور ان کے اتحادیوں کو ذلت آمیز شکست دی تھی، اور اسی طرح جو ہے ہندو راجے کے یہاں کا خطرہ جو ہے وہ 1947 تک ٹل گیا ہم سے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد احمد شاہ ابدالی نے پنجاب پر بھی حملہ کیا اور سکھوں کی جو طاقت کی اس کو بھی منتشر کر دیا۔ اصلاحی اور جہادی تحریکوں کا آغاز بھی آپ نے کیا، ٹھیک ہے۔ بہت ساری حضرت شاہ ولی اللہ کی تعلیمات سے متاثر ہو کر سید احمد شاہ بریلوی، جب حضرت شاہ ولی اللہ کی ڈیتھ ہو گئی تو اس کے بعد سید احمد شاہ شہید بریلوی نے تحریک مجاہدین شروع کی، اور اس کا مقصد تھا پنجاب اور سرحد سے سکھوں کی حکومت کا کلا کما کرنا۔ آپ برصغیر میں ایک ایسی مضبوط حکومت قائم کرنا چاہتے تھے جس کی بنیاد اسلامی قوانین پر ہو۔ آپ مسلمانوں کے مذہبی احیاء کے ساتھ ان کی دوبارہ سیاسی بلندی کے بھی خواہش مند تھے۔ خانہ جنگی کے خاتمے کے لیے حضرت شاہ ولی اللہ نے مسلمانوں کے اندر جو باہمی نفاق تھا اور خانہ جنگی جو تھی اس کو ام الفتن قرار دیا۔ آپ کے نزدیک ملک میں باہر کی فتنوں کو جگانے میں جو عناصر کام کر رہے ہیں ان کا تعلق باہر سے نہیں ہے بلکہ ہمارے اندر ہی سے ہے۔ عہد عالمگیر کے بعد مغل حکومت فتنوں کے جس طوفان میں گر گئی، اور جتنے سیلاب باہر سے آئے ان کا سورس اور سرچشمہ بھی اندر ہی تھا۔ آپ نے مسلمانوں کو تلقین کی کہ وہ بیرونی فتنوں کا سدباب تو کریں لیکن اپنی صفوں کے اندر بھی اتحاد پیدا کریں اور دشمنان دین کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن جائے۔ اب علماء کرام نے اتحاد کی کوشش کی آپ نے، ٹھیک ہے۔ وحدت الوجود اور وحدت الشہود دو گروہ بنے ہوئے تھے، ان کے درمیان آپ نے صلح و صفائی کروائی، ٹھیک ہے، اور ان کو باہمی اتحاد کی جو ہے نا وہ دعوت دی۔ مسلم معاشرے کی تشکیل نو، حضرت شاہ ولی اللہ جو تھے وہ عالم دین بھی تھے اور معاشرے کے بارے میں ان کا علم بڑا عمیق تھا۔ ایک ماہر عمرانیات کی حیثیت سے انہوں نے مسلم معاشرے کی خصوصیات اور اس میں موجود خرابیوں کا جائزہ لیا اور اس کو دور کرنے کے لیے تجاویز بھی پیش کی۔ تو ڈفرینٹ انہوں نے جو ہے نا اجتماعی شعور کو بیدار کرنے کے لیے اور مشترکہ مسائل کو بے غرضی سے حل کرنے پر زور دیا، اور آپ نے ریاست اور معاشرے کے ارتقاء کا بڑی تفصیل سے جائزہ لیا۔
اسلامی ریاست سے کے قیام کی خواہش، حضرت شاہ ولی اللہ جو تھے وہ بڑے مضبوط اسلامی ریاست کے قیام کے خواہش مند تھے، اور ان کے دور میں مسلمان سیاسی اعتبار سے بہت ہی دیگرگوں حالت میں تھے، تو ان کے اقتدار کا چراغ ٹمٹما رہا تھا۔ اگرچہ مسلمانوں کی حکومت صدیوں سے قائم چلی آ رہی تھی، لیکن اسے شاہ صاحب نے مثالی اسلامی نظام ہرگز تسلیم نہ کیا۔ وہ شہنشاہیت، ملوکیت کے خلاف تھے، انہیں جاگیردارانہ نظام سے بھی چڑ تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ مسلمان نہ صرف دوبارہ مضبوط ترین سیاسی قوت بن کر سامنے آئے، بلکہ ملک میں حقیقی اسلامی نظام بھی رائج ہو۔ وہ مسلم عوام کی مرضی سے قائم ہونے والی حکومت کے خواہاں تھے، اور چاہتے تھے کہ ملک میں اسلامی حدود اور تعزیرات جو ہیں وہ نافذ کی جائیں۔ وہ شریعت کو پوری طرح تفصیل کے ساتھ نافذ کرنے کے حق میں تھے۔ اور حضرت شاہ ولی اللہ کے خاندان کی خدمات، آپ کی وفات کے بعد آپ کی اولاد نے بھی اسلام کی بے پناہ خدمت کی۔ آپ کے بیٹوں نے تعلیم و تدریس کا سلسلہ جاری رکھا، اور آپ کے بڑے صاحبزادے حضرت شاہ عبدالعزیز باپ کی طرف بہت بڑے عالم تھے، انہوں نے علم و حدیث کی ترویج کے لیے بڑا کام کیا۔ سید احمد شہید بریلوی نے آپ کی تعلیمات سے متاثر ہو کر تحریک مجاہدین شروع کی، اور آپ کے دو بیٹوں شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر نے قرآن مجید کے اردو ترجمے بھی شائع کی۔ آپ کے بیٹے ایک شاہ عبد الغنی تھے، انہوں نے مسلمان منان ہند کی دینی اور سیاسی رہنمائی کی۔ ٹھیک ہے، تو حاصل کلام کیا ہوا کہ بر صغیر میں احیاء دین اور تبلیغ اسلام کے لیے حضرت شاہ ولی اللہ کی خدمات آب زر سے لکھے جانے کے قابل ہیں۔ آپ نے درس و تدریس سے اور اپنے قابل تقلید کارناموں سے عوام کی بہت بڑی تعداد کو متاثر کیا، اور وحدہ لا شریک سے محبت اور عقیدت کا درس دیا۔ ہندوستان میں مرہٹوں اور جاٹوں کی سیاسی برتری کے طلسم کو توڑا، اور آپ کی تعلیمات نے بر صغیر میں روبہ زوال مسلم معاشرے کو سنبھالا ہی نہیں دیا کہ بلکہ اسے تحریک پاکستان کی بھی راہ ہموار کی۔